Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Dr. Sadia Nisar Ahmed. Today we will discuss another polycrest remedy as well as immunity booster to corona. Arsenic album is a top grade medicine to treat a recurrent cold, watery fluent nasal discharge, frequent sneezing, boost the immunity to prevent catching frequent colds. जी व्यूअर्स, आज हम जिस टॉपिक पर बात कर रहे हैं वो एक इम्यूनिटी बूस्टर दवा है जो ना सिर्फ कसीरुल मकासद कसीरुल फवायद या निवाना पॉलीक्रेस्ट रेमेडी है, बल्कि आज के दौर में जबकि कोविड-19 ने दुनिया को हिलाकर रख दिया है, इसके आगाज़ की अलामात में अहम किरदार अदा करती है। और वन ऑफ आवर नेबरिंग कंट्री ने हुकूमती सतह पर आर्सेनिक एल्बम के इस्तेमाल को फ़रोग़ दिया है। अब हम आर्सेनिक एल्बम के बारे में मज़ीद जानने के लिए आगे बढ़ते हैं कि आर्सेनिक एल्बम क्या है और ये जिस्म इंसानी में पैदा होने वाली किन अलामात के तहत इस्तेमाल की जाती है। आर्सेनिक एक बहुत मोहलिक जहर है जिसके बारे में कहा जाता है कि एक दफ़ा जिस्म में सरायत कर जाए तो इसको कभी नहीं छोड़ता। 10,000 साल के बाद भी इस शख्स की लाश में इसके असर मौजूद होंगे क्योंकि ये हड्डियों और बालों का जुज़ बन जाता है। आर्सेनिक जो अलामत पैदा करता है इनमें रेस्टलेसनेस सबसे नुमायाँ है। ऐसी बेचैनी अगर जिस्मानी हो तो रस्टॉक्स और ज़हनी हो तो आर्सेनिक दवा है। इसमें एकोनाइट की तरह फियर ऑफ डेथ भी पाया जाता है, मगर वैसी शिद्दत नहीं होती बल्कि बेकरारी, बेचैनी और वहम होते हैं और मरीज समझता है इसे कुछ होने वाला है। बाज़ औरतों में सदमों और सेप्टिक फीवर्स की वजह से आर्सेनिक की अलामात पैदा हो जाती हैं और हर वक्त बेचैनी में मुब्तला रहती हैं। इसका मरीज़ बेहद नाजुक और नफीस होता है जो कपड़े की ज़रा सी भी सिलवट बर्दाश्त नहीं कर सकता। कमरे की सब चीज़ें तरतीब और सलीके से रखता है। अगर कोई ज़रा भी छेड़ दे तो गुस्सा से भड़क उठता है। आर्सेनिक के मरीज़ के अखराजात सख्त बदबूदार और मुतफिन होते हैं। लाइसेंट्री और डायरिया की रंगत स्याही माइल होती है और थोड़ी थोड़ी इजाबत बार बार होती है। बेचैनी की वजह इंटेस्टाइन्स की तबाही हरकत मुतासिर होती है और बहुत से जहरीले मादे जो कुदरती तौर पर निकल जाने चाहिए वो जिस्म में जज्ब होने लगते हैं, जिनकी वजह से बेचैनी में इजाफा होता है और वक्फा से मरीज को तशन्नुज का दौरा भी पड़ता है। अगर वक्त पर दवा आर्सेनिक ही दे दी जाए तो अंतड़ियों की हरकत मामूल पर आ जाती है और मरीज की तबीयत बहाल हो जाती है। आर्सेनिक का गुर्दों की बीमारियों से भी गहरा ताल्लुक है। गुर्दों की झिल्लियों को बाज़ तेजाबी मादे नुकसान पहुंचाते हैं और पेशाब में एल्ब्यूमिन आने लगती है। बेहद दिमागी बोझ और मुसलसल जहनी काम दोनों मिलकर अंदरूनी असाब में बेचैनी पैदा कर देते हैं, जिससे गुर्दे की झिल्लियां ज़ूद हिस्स और ज़रूरत से ज़्यादा फाल हो जाती हैं। आर्सेनिक के मरीज़ की प्यास भी बेचैनी का मसर होती है। सिप बाई सिप पानी लेता है लेकिन प्यास बुझती नहीं। असल में ये प्यास है ही नहीं, महज बेचैनी है जिससे बार बार मुंह खुश्क होता है और तर्क करने के लिए मरीज घूंट घूंट पानी पीता है। अगर बीमारी लंबी हो जाए तो प्यास कुलियतन गायब हो जाती है लेकिन बेचैनी कायम रहती है। इस सूरत में सारा जिस्म बेकरारी से हरकत करता है। अगर जिस्म में ताकत ना हो तो मरीज दाएं बाएं सर पटकता है। मुंह खुश्क होने के बावजूद पानी पीने को दिल नहीं चाहता। मरीज जलसीमियम के मरीज के मुशाबे होता है, लेकिन एक फर्क नुमाया है। जलसीमियम का मरीज बेचैन नहीं होता। आर्सेनिक का मरीज मुसलसल करवटें बदलता है, थोड़ा थोड़ा पेशाब करता है। अगर गले और मिसाने की तकलीफों में आर्सेनिक की तरह बेचैनी पाई जाए तो हो सकता है ये बीमारी कैंसर हो। आर्सेनिक के मरीज का सारा जिस्म ठंडा होता है और गर्मी पहुंचाने से आराम महसूस होता है, लेकिन मैदे और सर की तकलीफों में सर्दी आराम देती है। बीमारी एक ऐसी हालत से दूसरी हालत में बदलती रहती है। सर में दर्द हो तो दबाव से आराम महसूस होता है। शदीद नोजिया और वॉमिटिंग का रुझान भी पाया जाता है। वक्फा से बीमारी का लौट आना भी आर्सेनिक की खसूसियत है। अगर कोई हेमिक्रेनिया में मुब्तला हो, तकलीफ में सर्दी से आराम आए, 7 या 14 दिन के वक्फे से दर्द का दौरा हो, तो गालिब इम्कान है कि वो आर्सेनिक का मरीज है। अगर ऐसे पेन को किसी और दवा से दबा दिया जाए और बर वक्त उसका डायग्नोसिस ना हो सके तो बाज़ औक़ात ये दर्द या मुस्तकिल ठहर जाता है या जोड़ों के दर्द में तब्दील हो जाता है। अगर जोड़ों का सही इलाज किया जाए तो दर्द असर नो सर की तरफ मुंतकिल हो जाएगा। इस सूरत में आर्सेनिक से वो दर्द ठीक हो जाएगा और दोबारा जोड़ों की तरफ मुंतकिल नहीं होगा।
سم ٹائمز عورتوں کے رحم کی بیماریاں ذہنی بیماریوں میں تبدیل ہو جاتی ہیں۔ اگر کسی دوا سے ماہانہ نظام ٹھیک ہو جائے لیکن ریسٹلیسنس، توہمات، موت کا خوف، پاگل پن کی علامت ظاہر ہونے لگے تو یہ اچھا سودا نہیں۔ اگر آرسینک کی علامات ہوں تو آرسینک دینے سے یہ بیماریاں سب ایک دم سے دور ہو جائیں گی۔ ڈرائی کف اور ایسما میں بھی آرسینک کو بہت شہرت حاصل ہے۔ ناک میں انفلیمیشن ہو جائے، ایچنگ محسوس ہو، سنیزنگ ہو اور ناک سے پانی کی طرح پتلی رطوبت بہے، گلے کے گلینڈ سوج جائیں، ان علامات میں بھی آرسینک کی نشاندہی ہوتی ہے۔ آرسینک ہارٹ کے لیے بہت اچھی دوا ہے۔ اس کے مریض کی نبض باریک ہوتی ہے مگر باوجود کمزوری محسوس کرنے کے نبض میں تیزی اور تناؤ پائے جاتے ہیں۔ ایکونائٹ اور بیلاڈونا کے مریض کی نبض بھرپور اور کاربوویج کے مریض کی نبض بالکل ویک اور نرم ہوتی ہے، ذرا سا زور سے دبانے سے غائب ہو جاتی ہے۔ یہ بنیادی فرق اگر یاد رہے تو نبض کے ذریعے مریض کی شناخت آسان ہو جائے گی اور ایک ڈاکٹر اچھی دوا کے انتخاب تک پہنچ سکتا ہے۔ گینگرین کی تکلیف میں بھی جس میں اعضاء گلنے سڑنے لگتے ہیں، آرسینک بہت اہم کردار ادا کرتی ہے، اور اس کنڈیشنز میں اگر آرسینک البم کو 200 یا اس سے اونچی طاقت استعمال کروائی جائے تو وہ زیادہ بہتر ثابت ہوتی ہے، اور کچھ عرصہ یہ استعمال کرنے کے بعد کیس کو ڈیل کرتے ہوئے اگر اسی میڈیسن میں رہتے ہوئے ہم CM میڈیسن تجویز کریں تو وہ زیادہ بہتر ثابت ہوگی۔ اگر آرسینک البم سے نمایاں فائدہ سامنے نظر نہ آئے تو پھر بہتر ہے کہ کوئی اور دوا مثلا سلیشیا یا سلفر اونچی طاقت میں دے دی۔ آرسینک البم عام ناسوروں میں بھی بہت اہم کردار ادا کرتی ہے، لیکن اس کے ساتھ اگر کالی آیوڈائڈ یا آرسینک آیوڈائڈ کو بھی ملا لیا جائے تو زیادہ بہتر نتائج حاصل ہوتے ہیں۔ آرسینک کی بیماریاں دن یا رات کو 12 بجے کے بعد شروع ہوتی ہیں۔ رات کو مرض میں اضافہ ہو جاتا ہے اور مریض خوف محسوس کرتا ہے، اکیلا رہنا پسند نہیں کرتا، تکلیف بہت بڑھ جائے تو کسی کی موجودگی بھی فائدہ نہیں دیتی۔ آرسینک کے مریض کے جسم میں جگہ جگہ سوزش کی علامات ملتی ہیں، خواہ وہ بیرونی ہو یا اندرونی۔ آنکھ میں بھی آرسینک کے مریض کی سوزش بہت نمایاں ہوتی ہے جو ساری آنکھ پر اثر انداز ہوتی ہے۔ آرسینک کے مریض کے چہرے پر بعض دفعہ وقت سے پہلے بڑھاپے کے آثار نظر آتے ہیں۔ یہ علامت سارسپریلا اور ٹینینم آرسینک میں آرسینک کے مقابلے میں زیادہ پائی جاتی ہے۔ اگر پروسٹیٹ گلینڈ، کڈنی اور بلیڈر کی بیماریوں میں آرسینک کی علامات موجود ہوں اور آرسینک ان کے لیے اکیلی کافی نہ ہو تو فاسفورس اس کی مددگار دوا ثابت ہوتی ہے۔ آرسینک کی بے چینی بعض دفعہ پاگل پن میں تبدیل ہو جاتی ہے، خودکشی کا رجحان بھی ہوتا ہے اور مریض اس وہم میں مبتلا ہوتا ہے کہ میری بخشش کے دن گزر چکے ہیں۔ اگر مروجہ طب کے ذریعے اس مریضہ کی مہواری کا علاج کیا جائے جسے زیادہ خون آتا ہو تو اس کی بیماری بظاہر دب جاتی ہے، مگر رحم کے اندر سرانڈ کے اثرات پیدا ہو جاتے ہیں اور مستقل بدبودار لیسدار مادہ یا خون کے لوتھڑے نکلنے لگتے ہیں۔ اس طرح دیگر اخراجات کو بھی علاج کے ذریعے بند کیا جائے تو بہت خطرناک اثرات ظاہر ہوتے ہیں۔ بعض اوقات ذہنی بیماریاں لاحق ہو جاتی ہیں، سارے جسم میں دردیں اور بے چینی ہوتی ہے، جسم میں زہریلے مادے جمع ہونے لگتے ہیں جن کے اخراج کی کوئی صورت نہیں ہوتی اور گردوں پر بہت برا اثر پڑنے لگتا ہے۔ اس لیے بہتر ہے کہ آرسینک البم کو استعمال کیا جائے، اور کالی آیوڈائڈ اور آرسینک آیوڈائڈ کو باری باری یا اکٹھے ملا کر دینا بھی مفید ثابت ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کنڈیشن میں سلفر اور پائروجینم بھی اپنی اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ آرسینک کی بیماریوں میں تکرار پائی جاتی ہے اور اس کی بیماریاں بار بار لوٹ کر آتی ہیں۔ ملیریا کی روک تھام کے لیے بھی یہ ایک بہترین دوا ہے، لیکن اسے اونچی طاقت میں یعنی 1 mg میں استعمال کروانا چاہیے۔ لیکن اگر بہت تیز بخار ہو تو اس حالت میں آرسینک کو کچھ وقت کے لیے روک دینا چاہیے، لیکن جیسے ہی بخار کا زور ٹوٹنے لگے آرسینک کو بے دھڑک دیا جا سکتا ہے، اور نیٹرومیور کا بھی ملیریا سے گہرا تعلق ہے۔ اس کے خشک دمہ میں بھی آرسینک البم بہت اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اگر دمہ کے ساتھ دل کی کمزوری ہو، دل کی بیماریوں سے آرسینک کا چونکہ گہرا تعلق ہے، مریض کے لیے چلنا خصوصاً بلندی پر چڑھنا بہت مشکل ہوتا ہے،
چڑھتے وقت بہت تکلیف ہوتی ہے، جلد جلد سانس پھولنے لگتا ہے۔ اس طرح ہوائی جہاز کا سفر بھی ایسے مریض کے لیے خطرناک نہیں تو بہت مشکل ہوتا ہے۔ اگر مریض کو سفر سے پہلے آرسینک بار بار کھلا دی جائے تو سفر کے دوران اس کے لیے بہت حیرت انگیز نتائج سامنے آتے ہیں اور اس کا سفر بہت آسانی سے پایہ تکمیل کو پہنچتا ہے۔ قضا حمل کے بعد بعض اوقات یورین بند ہو جاتا ہے اور اس کنڈیشن میں کاسٹیکم اولین درجے کی دوا ہے، لیکن ناکامی کی صورت میں آرسینک کو یاد رکھا جا سکتا ہے۔ گلا بیٹھنے میں بھی آرسینک بہت مفید ہے۔ کانوں کے اندر جلن اور دکھن کا احساس، بدبودار مواد خارج ہوتا ہے جس سے خراش پیدا ہوتی ہے، ناک میں بھی جلن، آنکھوں میں بھی جلن اور خراش پیدا کرنے والا پانی بہے تو آرسینک سے فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ آرسینک کی علامتوں میں مرطوب موسم میں آدھی رات کے بعد سرد غذا کے استعمال اور سمندر کے کنارے جانے سے اضافہ ہو جاتا ہے۔ گرمی اور گرم مشروبات سے تکلیف میں کمی ہوتی ہے۔ اس کی کمپلیمنٹری میڈیسنز میں رسٹاکس اور فاسفورس ہیں، جبکہ دافع اثر دواؤں میں اوپیم ہے۔ طاقت 30 سے cm تک۔ This is it for today. Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe, comment and share.